آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستوں اور میرے پیارے سبسکرائبر، پیارے بہنوں بھائیوں، دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خوش ہوں گے اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں کو ختم فرمائے۔ جو میری پہلی ویڈیو تھی وہ ساتھ یا کے بارے میں تھی، اب ساتھ مریخ اور ساتھ زہر کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی۔ اس دن ہم کیا کام لے سکتے ہیں، کیا کیا کام کر سکتے ہیں، دیکھیں۔ ساتھ مریخ، یہ سات مریض کون سی ہے؟ یہ بہت ہی اعلیٰ قسم کے ساتھ ہے۔ اگر آپ اس سے ساتھ کو بھی حاضرات کرواتے ہیں تو ان شاء اللہ آپ کو جلدی کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ اس زندگی کی جانے والی حاضرات بہت ہی بلند دوبارہ ہوتی ہے۔ اگر آپ حاضرات کرنا چاہتے ہیں تو میں کہوں گی، اگر آپ کسی کی پریشانی کو حل کرنا چاہتے ہیں، کوئی مسئلہ یا دشمن پر غالب آنا چاہتے ہیں، تو سات مریخ میں یعنی منگل کے دن جو ساتھ چلتی ہے اس میں لازمن کروائیں۔ جسمانی طاقت اگر قوت مردانگی بھی کم ہے، یہ جسمانی طاقت بھی کم میں کمی ہے، تو اس کے لیے بھی حاضرات سے حاضرات کروا کے ان سے پوچھا جا سکتا ہے، یا کوئی وظیفہ وغیرہ یا ان کی مدد تو کریں گے ہر طرف سے، ہر لحاظ سے۔ جیسے صحت ہے، اگر کوئی ختم امراض میں ہے یا موت کے بہت قریب ہے، یا اس کو کیا بیماری ہے، یا وہ بالکل اچھا ہے، جوان ہے لیکن وہ بیمار ہے، اس کو پتہ نہیں ہے کہ جادو ہے یہ کیا ہے، اس کے بارے میں آپ مکمل تفصیل اس سے دے سکتے ہیں۔ دشمن پر غلبہ پا سکتے ہیں، عداوت مقابلے میں بھی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو سٹے بازی ہوتی ہے، جو ریس ہوتی ہے، جو کرکٹ ہوتے ہیں، اس میں جوئے بازی ہوتی ہے، یہ ان کے جو حاضرات ہوتے ہیں ان کو آپ بلا کے یا اس وقت پر آپ ان کے ان سے مکمل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں جب آپ حاضرات کروائیں اور آپ کے پاس حاضرات کا نزول ہو جائیں تو پہلے ان سے اجازت لے لیجیے گا کہ آیا ہم آپ سے ایسی بات پوچھ سکتے ہیں یا نہیں پوچھ سکتے۔ اگر وہ کہہ دیں کہ پوچھ سکتے ہیں تو آپ پوچھ لیجیے گا، اگر کہیں نہیں تو آپ اس چیز سے پرہیز کیجیے گا۔ آنے والی جو سیویٹی حاضرات کے جو عملیات ہیں اس کے بارے میں جب آپ کو بتائی جائے گی تو کچھ ایسے بھی حاضرات کروانے کے بارے میں یا کوئی ایسے موقع بتاؤں گی جو آپ آسانی سے ان سے یہ سٹے بازی اور میچ کرکٹ وغیرہ کے بارے میں اور اپنے امتحانے کے بارے میں اور بھی بہت ساری چیزیں کے بارے میں آپ کو پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی دشمن کے اوپر غلبہ پانا چاہتے ہیں یا اپنا جو دبدبہ ڈالنا چاہتے ہیں، یہ فتح حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس دن حاضرات کروائیں اور جو بھی وہ آپ کو عمل دیں یا جو بھی آپ کو کہیں، جو طریقہ بھی آپ کہیں اختیار کریں وہ کریں، انشاءاللہ اس میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ میرا کہنے کا مطلب یہی ہے، یہ حاضرہ کے بتانے کا مطلب یہی ہے کہ آپ غور سے سنیں۔ اگر آپ غور سے نہیں سنیں گے تو ویڈیو بنانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، نہ ہی آپ کو کوئی فائدہ ہونے والا ہے۔ جو لوگ جمعیت میں مطلب رکھنا چاہتے ہیں قدم، ان کو لازم ان سب بارے میں جاننا پڑے گا، ان سب کے بارے میں ان کو تفصیلات پتہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب میں ساتھ زہر کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں۔ ساتھ مریخ اس لیے میں نے آپ کو پہلے بتائی ہے کیونکہ اس میں جو دشمن کا غلبہ ہے اور سٹے بازی ہے، جن کے جو حاضرات ہیں یہ بہت اعلیٰ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بارے میں بتائی ہے۔ تو جون سی ساتھ زہر ہے وہ ذرا
بھاری ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, جو ہفتے کا دن ہوتا ہے وہ ویسے بھی بہت سخت ہوتا ہے اور اس دن حادثات بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور ہفتے کا دن بہت ہی سخت اور طاقتور ہوتا ہے. تو اس لیے جو جسمانی ہے, جو جسمانی طاقت رکھنے والے ہیں, قوت رکھنے والے ہیں, یا ان کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہے, تو ہفتے کے دن کی جو خاصیت ہیں ساتھ ظاہر میں بھی کریں گے, تو انشاءاللہ اس کے بارے میں وہ ان کی بیماری کے بارے میں بھی پوچھ لیں گے, اور وہ کوشش کریں گے کہ وہ حاضرات آپ کی جو بیماری ہے اس کو ختم کریں. ٹھیک ہے, ظاہر جون سا ہے طویل مدت کے کامات کام جون سے ہوتے ہیں, وہ رکے ہوتے ہیں, تو اس سے اگر حاصل کر رہا جو ان سے کچھ علم نہیں ہے تو ان کے بارے میں طریقہ پوچھ لیا جائے تو وہ بھی حل ہو جاتے ہیں. عمارتوں کے بارے میں سنگے بنیاد جو ہوتی ہے اس کے بارے میں, دشمن کی لڑائی کے بارے میں, ہلاکت, نامردی, شہرت, عوام میں قبولیت, بزرگی, عظمت, بادشاہ بننا, یہ سب نیچے آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ غور سے میری باتیں غور سے سننے, کمنٹس میں مجھے بار بار آپ کو بتانا نہ پڑے, تاکہ آپ کو جو میری آپ ویڈیو دیکھے تو آپ مجھ سے یہ پوچھیں کہ آپ نے حاضرات کون سی کرنی ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ کمنٹس میں اگر مجھ سے بار بار پوچھیں گے کہ اس کا کیا مطلب ہے, اس میں تفصیل سے اتنی بڑی بڑی ویڈیو بنائی جا رہی ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. بار بار ایک دفعہ پوچھیں گے, دوسرا بھی پوچھیں گے, آپ کو ملے گا جو اچھی نہیں ملے گا. آپ کمنٹس کریں, ہم سے بات کریں, ٹھیک ہے, ہم آپ کو کمبل کریں گے. حضرات کروانا بہت آسان ہے اگر آپ دیکھا جائے تو, اگر آپ کو چاہتے ہیں کہ آپ حضرات کروائیں تو بہت آسان ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں یہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی, تو بھی آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے, اور دعا کرتی ہوں کہ جو میرے اس چینل کے نئے سبسکرائبر ہیں وہ سب بھی ٹھیک ہوں گے. یہ ویڈیو آج میں نے شبہ نرجس کے لیے بنائی ہے. میری اس بہن نے پوچھا کہ حضرات کیا ہیں. میں پہلے بھی حضرات کی حقیقت میں تفصیل سے بتا چکی ہوں کہ حضرات کیا ہیں, ان کی اہمیت کیا ہے اور وہ کس اہمیت کے حامل ہیں. یہ ویڈیو اس لیے بنا رہی ہوں کہ میری اس بہن کو سمجھ نہیں آئی, تو انہوں نے مجھے کمنٹس میں پوچھا کہ حضرات کیا ہیں. یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنائی کہ وہ اس چینل کا میرا سب سے پہلا سبسکرائبر تھا, ان کی خواہش پر میں نے یہ ویڈیو بنائی. شبہ نرگس, حضرات, اگر آپ کے نام پہ کوئی مجھے مسٹیک ہو تو اس کے لیے معافی. مجھے ایسا لگتا ہے, تو آپ کے نام اگر میں غلط لوں تو اس کے لیے معذرت. دیکھیں شیلا, حضرات جنات, پرییں, پریزاد, ان سب کی روحی ہیں. جیسے اللہ پاک نے موت برحق کہا ہے, اسی طرح ان کو بھی موت آتی ہے, یہ بھی ہماری طرح مر جاتے ہیں, لیکن یہ آزاد ہو جاتے ہیں اور آزاد قوتیں ہیں اور آزاد قوتوں کے مالک بھی ہیں. یہ پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو انسان کے لیے مامور کیا, فرشتوں کو جیسے ملائکہ ہیں ان کو اسی طرح حضرات کو, لیکن حضرات کو ہم قابو نہیں کر سکتے, حضرات کو ہم پکڑ نہیں سکتے, قید نہیں کر سکتے. ہاں, ان کی دنیا دیکھ سکتے ہیں, ان سے کام لے سکتے ہیں, کسی بھی بارے میں پوچھ سکتے ہیں, کسی مشکل کے, کسی تکلیف کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ان سے ہم پیار کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ بھی ہمارے جیسے جنات بھائی ہیں, بہنیں ہیں, اسی طرح سے بھی ہمارے دوستوں کی طرح ہیں. اور جب دیکھیے گا آپ کے پر حاضرات, یا آپ کسی کے پر حاضرات کرواتی ہیں, تو انشاءاللہ اب دیکھیے گا کہ وہ انڈے پر, انگوٹھی پر, انگوٹھی کے نگینے پر اور ناخن پر, ہاتھ کی ہتھیلی پر, کسی 14 سال کے بچے پر یا 16 سال کی بچی پر حاضرات کا نزول ہوتا ہے.
ہے، آپ یہ بات جب آپ کریں گے تو انشاءاللہ اس سے پوچھ لیجیے گا۔ اس کے بعد میں حضرات کے آداب پر ویڈیو بنا رہی ہوں، آپ نے ان کے آداب پہلے جاننے ہیں، اور پھر حضرات کی تمام ویڈیو پوسٹ کرنا شروع کر دوں گی کہ کون کون سے علم کے حضرات حاضر ہوتے ہیں۔ ان سے یہ صرف حضرات حاضر کروانا یا حضرات پیش کروانا صرف میرا ان دکھی بہن بہنوں یا بھائیوں کے لیے ہے جو پریشان ہیں، جو جادو ٹونے یا کالے جادو اس طرح کے گھر میں ان کے لیے پریشانی ہے، تو وہ اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں اللہ کے کلام سے۔ میری کلام کے ہیں تو اس لیے آپ ان کو حاضر کر سکتے ہیں۔ یہ اللہ کی قدوس کی طرف سے کائنات میں انسان کی حفاظت اور خدمت میں مامور ہوتے ہیں، جو حضرات ہوتے ہیں، جو پریے جنات مخلوقات کی روحیں ہوتی ہیں، مکہ نور کے ہوتے ہیں، حضرات نور کے ہوتے ہیں، کچھ جن آگ کے ہوتے ہیں اور کچھ جن نور کے ہوتے ہیں، کچھ پریے نور کی ہوتی ہیں، کچھ پریے جو بہت مشکل سے قابو آتی ہیں تو وہ آگ کی ہوتی ہیں۔ اس میں پرہیز حضرات میں پرہیز کی نہ جلالی کی جمالی کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر جس چیز حضرات میں جلالی جمالی پرہیز کی ضرورت ہوگی یا سختی کی ضرورت ہوگی آپ کو ڈیٹیل سے بتایا جائے گا، ڈیٹیل سے ویڈیو کے بارے میں ویڈیو میں تفصیل بتا دی جائے گی۔ جس حضرات کیسے ان بہت سی مدد لے سکتے ہیں، انتہائی عجیب و غریب اور حیرت انگیز کام لے سکتے ہیں، خفیہ اور پوشیدہ باتوں کے راز کو پتہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن میں یہ نہیں کہتی کیونکہ یہ میرے اللہ کے، اللہ پاک مجھے معاف کرے اس چیز کے خلاف ہے، تو آپ یہ نہ کیجیے گا۔ بس کسی کی بیماری یا تکلیف کے بارے میں پوچھ لیجیے گا یا پڑھائی کے بارے میں جو آپ کو مناسب لگے، کیونکہ میرا کام ہے آپ کو سکھانا، آپ کا کام ہے ان سے اچھا کام لینا، بجائے ان سے کوئی غلط کام لینا جس میں شریعت بھی آ جائے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی آ جائے، ایسا کوئی کام نہ لیں جس سے اللہ پاک ناراض ہوں، حضرت ناراض ہوں۔ یہ بات ہمیشہ میں اپنی ویڈیو میں کہتی ہوں کہ کوئی بھی حادثات سے جنات بڑی مطلب کی لوگوں سے غلط کام نہیں لیے، پلیز مہربانی ہوگی اگر آپ حادثات کر لیتے، کیونکہ حادثات میں زکوات کی پکڑ نہیں ہوتی، یہ تین چار دن کے بھی اور زکوات کو ادا کرنے سے حادثات حاضر ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے آپ کو حضرات کے بارے میں یہ ویڈیو میں نے تفصیل سے بتا دی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اپنے عمل کو جو بھی بتایا جائے گا آپ اس کے اوپر عمل کرتے ہو، ٹھیک ہے، موجودات عمل آپ کو بتائے جائیں گے، ذاتی تجربے میں لائے گئے عمل آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے، اور تلسمات حضرات کے بارے میں بتایا جائے گا۔ کیونکہ پہلی قسم جو حضرات کی ہے وہ نابالغ عمر کے بچے ہی کی ہے، نابالغ عمر کے بچے پہ حضرات کی جاتی ہے، وہ روحانیت کا نظارہ کر سکتے ہیں، لڑکی 16 سال کی عمر میں جو بچی ہوتی ہے اس کے اوپر ہم حضرات کا نظارہ کر سکتے ہیں، ان کے ہتھیلی پر جو قویز ہے جو رب دنیا کے ہتھیلی پر صحیح لگا کر تو آپ دیکھ سکتے ہیں، حضرات کی دنیا بہت خوبصورت ہے، ایک چھوٹی سی دنیا نظر آتی ہے، اس میں لوگ چلتے پھرتے بھی نظر آتے ہیں، اگر آپ دیکھیں گے یا حضرات کریں گے شبہ نرگس ریاض کر آپ کے لیے بھی دکھائیے، دوسرے میرے بہن بھائی بھی سن لیں جن کو حضرات کی سمجھ میں آتی ہیں، وہ تفصیل سن لیں۔ جو پہلی قسم کے امیات تھے انہوں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرات کن کن چیزوں پر ہوتی ہے، بچے پر بچے پر حضرات ہوتی ہے، پاک صاحب آگے حضرات کے آداب کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لازمن وہ ویڈیو دیکھی لیے، ہم نے میں اپنی ویڈیو میں دوبارہ یہ بات شو کر دوں کہ ہر جو بھی ویڈیو بنائی جا رہی ہے اس کے ساتھ نمبر پوائنٹ لگے ہوئے ہیں، آپ نمبر وائز ویڈیو دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، شبہ نوٹس اگر آپ نمبر سے ویڈیو دیکھتے تو ان شاء اللہ آپ کو سمجھ آ جاتی۔ نمبر پہلی ویڈیو سے لے کر تمام نمبر دیے گئے ہیں، اور ان شاء اللہ تمام نمبروں کے ساتھ ہی ویڈیو کو چلایا جائے گا، جو جو ویڈیو ہوگی اس کا نمبر ساتھ لگا دیا جائے گا تاکہ آپ لوگوں کو کسی قسم کی پریشانی یا مشکل نہ ہو۔
ایک اور بات کہ جب دوسری حضرات ہوتی ہے یا دوسرا حضرات کا بچہ ہوتا ہے دوسرے حضرات کے بچے کے عمل بھی آپ کو بتائے جائیں گے. میرا خیال ہے 100 سے 200 عمل ہوں گے. تو ہر ایک کے عمل کی تفصیلات بات کی جائے گی, تفصیلات عمل بتائے جائیں گے. اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو آپ سب کو مل جائے کریں. تو اس میں عمر کی کوئی قید نہیں ہوتی. اس میں ہر شخص جو عامل ہوتا ہے, جن جو عاملہ ہوتی ہے وہ بھی اس میں حاضرات روحانیت کا مشاہدہ کر کے اپنے مطلوبہ عمل کو ہر قسم کی معلومات حاصل کر سکتی ہے, جیسے کہ پریشانی کچھ تکلیفیں ختم کر سکتی ہے. دیکھیں میں یہ نہیں کہتی کہ آپ کی تکلیفیں پریشانیاں ختم نہ کریں, ختم کریں. کسی کے بعد کسی انسانیت کی ایک انسانیت کی جان بچانا پوری مخلوق پوری خلقت کی جان بچانے کے برابر ہوتا ہے. اگر ہم ایک انسان کی جان بچاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا سوا پوری خلقت کی جان بچانے کے برابر دیتا ہے. اور اگر ہم کسی کو مارتے ہیں یا کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں تو سمجھے ہم نے پوری خلقت کو نقصان پہنچایا, تکلیف دی نیرا. اسی کے ساتھ اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے شفا نرگس آپ کی کے لیے ویڈیو بنائی ہے, مجھے بہت اچھے لگتے ہیں آپ کے کمنٹس. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں, جتنے بھی مجھ سے بات کرتے ہیں, ان کے کمنٹس جلد سے جلد ان کا جواب دیا جائے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیجیے گا, پریشان نہ ہوئیے گا. جس طرح ویڈیو بنتی جائے گی ویسے ویسے آپ تک پہنچتی جائے گی. اور آپ اس بات کو چھوڑ دیں کہ میں آپ لوگوں کا ساتھ نہیں دوں گی. انشاءاللہ میرا مدرسہ, میرے مدرسے کے لوگ میں ضرور ساتھ دوں گی. اسی کے ساتھ میری ٹیچر عائشہ کو اجازت دیں اور مدرسے کے لیے, میرے مدرسے کے لیے دعا کریں. اللہ پاک اس کو اور بلندی والی کر دیں. اور جتنے میرے مدرسے کے بچے پڑھنے والے ہیں اللہ پاک ان کو صحت دے, ان کے پیپرز ہو رہے ہیں اللہ پاک ان کو کامیاب کرے. میرے مدرسے سے حافظ عامل عالم بن کے بچے نکلے. اور انشاءاللہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور شبہ نویز اگر آپ کا ٹویٹر وغیرہ کہیں پر بھی اکاؤنٹ ہے یا فیس بک وغیرہ کا ہے تو میں تو نہیں استعمال کر سکتی, تو اگر آپ کا بنا ہوا ہے یا آپ کو آتا ہے تو آپ ضرور وہاں پر میری ویڈیو پوسٹ کر دیں تاکہ ٹھیک ہے تو جلدی حاضرات کا نظارہ کر سکیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.